پیرس اولمپک میں پاکستان کی نمائندگی کرنے والے ارشد ندیم نے پاکستانیوں سے دعاؤں کی اپیل کری۔ ارشد ندیم نے اپنے سوشل میڈیا ہینڈل انسٹاگرام پر ویڈیو اپلوڈ کری جس میں ان کا کہنا تھا، میں فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا ہے، آپ سب میرے لیے دعا کریں، میں فائنل میں جیت جاؤں اور پاکستان کے لیے میڈل لے کر آؤں۔ ارشد ندیم کی اس پیغام کے بعد جہاں عام پاکستانی ارشد ندیم کے لیے دعا کر رہے ہیں، وہیں پرائم منسٹر شہباز شریف سمیت شعبے اداکار بھی ارشد ندیم کے لیے دعا گو ہیں۔ تمام اداکاروں نے اپنے اپنے سوشل میڈیا ہینڈل انسٹاگرام ارشد ندیم کے لیے پیار محبت اور ان کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ عبرا خان نے کہا کہ ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، ہمیں آپ پر فخر ہے۔ مایوں سعید نے بھی فائنل میں پہنچنے پر مبارکباد دی اور کہا کہ ہمیں فخر ہے۔ علی ظفر نے اپنے ویڈیو پیغام میں کہا کہ ہمیں پورا یقین ہے آپ جیتو گے۔ علی ظفر نے مزید کہا کہ ہمارے جو اسپانسر ہیں ان کو چاہیے کہ ہمارے اسپورٹس مین کو سپورٹ کریں۔ بابر اعظم کا بھی کہنا تھا آپ ضرور جیتو گے، پاکستان کے لیے میڈل لے کر آؤ گے۔ تمام اداکاروں نے بھی ارشد ندیم کو سپورٹ کیا۔ ہمارے چینل کی طرف سے بھی ارشد ندیم کو فائنل میں پہنچنے پر بہت مبارک ہو۔ تمام پاکستانیوں کی یہی دعا ہے ارشد ندیم فائنل جیت کر پاکستان کے لیے میڈل لے کر آئیں۔ ارشد ندیم ہمیں آپ پر فخر ہے۔ ویڈیو اچھی لگے ویڈیو کو لائک کریں، ڈیلی مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔